اس لیے آپ اسی پروپیگنڈا میں آئے بغیر آپ اپنی کوششیں جاری رکھیں. جیسے میں نے پہلے کہا کہ الیکشن کا بگل بہت جلدی بجنے والا ہے اور انشاءاللہ تعالی آزاد کشمیر میں بھی عمران خان کی حکومت قائم ہوگی اور انشاءاللہ آزاد کشمیر میں جو ہم تبدیلی چاہتے ہیں وہ پیدا ہوگی. جو ہم کشمیر کی آزادی کے لیے جد و جہد کریں گے وہاں پہ ہم انشاءاللہ تعالی آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کو حقوق دینے کی بات کریں گے, ان کے مسائل حل کرنے کی بات کریں گے. اس لیے میں آپ سے کہوں گا کہ آپ آگے بڑھیں, آپ وقت قریب آن پہنچا ہے. اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ فاروق حیدر بچارے پر مجھے ترس آتا ہے, پتہ نہیں وہ آج ہے یہ کل ہے نہیں ہے, الزام لگاتا ہے کہ شاید وفاقی حکومت کر رہی ہے, بیرسٹر سلطان محمود کر رہا ہے, مقدس اداروں پر الزامات لگاتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ جو خود مسلم لیگ کے لوگ ہیں جو ممبران اسمبلی ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے دستوں گریبا ہوئے ہیں, اور اس لیے مجھے یقین ہے کہ یہ فاروق حیدر کی حکومت چند دنوں کی مہمان ہے.